أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علا في توحده ودنا في تفرده وجل في سلطانه وعظم في أركانه مجيدا لم يزل محمودا لا يزال باري المسموقات ضاح المدعوات جبار الأرضين والسماوات سبوح قدوس رب الملائكة والروح والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم محمد بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. نعمت کے عنوان پر یہ دسویں اور آخری تقریر ہے. میں قبل اس کے کہ اپنی تقریر کا آغاز کروں، میں اپنے سامعین کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے بڑی پابندی سے، بڑے انہماک سے، بڑے تعلق خاطر سے ان مجلسوں میں شرکت کی، اور مجھے یقین ہے کہ جو کچھ وہ محفوظ کر سکتے تھے انہوں نے محفوظ کیا ہوگا. میں کارکنان ادارہ کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اپنے تعاون سے اور اپنے انتظامات کے خوش اسلوبی سے ہم کو اور ہمارے سامعین کو یہ مواقع فراہم کیے کہ ہم مل بیٹھیں اور اس مسئلے پر
گفتگو ہو. ایک بات خاتمے پر وہ یہ کہ یہ تقریریں ہوں یا کہیں کوئی کسی کی تقریر, اس بات کی عادت چاہیے کہ انسان انہما کے تمام سے سنے اور اپنی صلاحیت کے مطابق قبول کرنے کی کوشش کرے جو کچھ کہا جا رہا ہے. یعنی میں نے اپنی حد تک تو یہ عرض کیا کہ تقریر سے مدعا منوانا نہیں ہے, بلکہ مسائل کو پیش کر کے آپ کی مرضی پر چھوڑ دینا ہے کہ اگر آپ نے اس کو محفوظ کرنے کے قابل جانا تو محفوظ کیجیے. قوموں کی ترقی اور قوموں کی زندگی کا انحصار یہی ہے کہ مسلسل افکار تازہ ملتے رہیں, اور جہاں افکار تازہ میسر نہیں آتے وہاں ایک جمود پیدا ہو جاتا ہے. جمود حیات کی نشانی نہیں ہے, جمود حیات کی نشانی نہیں ہے. حیات مسلسل حرکت چاہتی ہے, حرکت ہر آن فکر نو میں ہے, اور اس اعتبار سے کوشش اس امر کی چاہیے کہ آپ جہاں کہیں بھی جائیں جس کسی کو بھی سنیں اپنے لیے ایک راہ خود نکالیں. ممکن ہے, ممکن ہے کہ میں نے آپ کے معلومات میں کچھ بھی اضافہ نہ کیا ہو, لیکن کفران نعمت کے عنوان پر جو اتنے گھنٹے بحث ہوئی یقیناً آپ نے بھی کچھ سوچا ہوگا, آپ نے بھی اپنی ذہن میں اپنی فکر میں اپنے شعور میں بعض چیزوں کو ٹٹولا ہوگا. تو اس اعتبار سے وہ آپ کی فکر, وہ آپ کی کوشش, وہ آپ کی سعی تمام خود آپ کو ایک ایسی منزل پر پہنچائے گی جہاں آپ یہ سمجھیں گے کہ گزشتہ مجلس سے یہ مجلس کچھ ہم کو زیادہ فائدہ پہنچا گئی, اور آج کی مجلس سے آنے والے کل کی مجلس کچھ اور فائدہ پہنچا گئی. یعنی مطلب یہ, اگر ماضی میں یعنی گزرا ہوا کل ہی چھایا رہا اور آج ترقی نہ ہو سکی تو وہ محرومیت ہے, اور اگر آنے والے کل میں آج سے زیادہ بہتری نہ ہو تو ظاہر ہے کہ وہاں انسان اپنے آپ کو مایوس جانے, اس لیے کہ ترقی کا امکان نہیں ہے. نعمت پانے والی ہستیاں ہر آن یہی دیکھتی ہیں کہ گزشتہ نفس پر, گزشتہ سانس پر کیا نعمت نازل ہوئی, آنے والے نفس پر کیا نعمت نازل ہوگی, کتنی ترقی میں نے کی, اور ہر آن اگر یہ ترقی جاری رہے تو پھر اس انسان کے مدارج کا کیا کہنا جس کی زندگی کا حساب روز محشر تک. یہ تمہید تھی, تقریر شروع ہو گئی. مطلب یہ ہے کہ ذات واجب لا محدود ہے, لا محدود, اس لیے اس کی معرفت لا محدود ہے, اس لیے اس کا علم لا محدود ہے, اس کی راہ میں آگے بڑھنے کے لیے بھی لا محدود ذرائع چاہیے. اس لیے معرفت حق کے زق
خار سمندر میں جو غواصی کے لیے آگے بڑھ جاتا ہے وہ ہر آن چاہتا ہے کہ ایک نیا مقام ملے، ایک نئی منزل ملے، اور اس طرح سے وہ ہر آن آگے بڑھتا چلا جاتا ہے، اس لیے کہ وہ بحر معرفت نا پیدا کنار ہے، اس کے لیے کوئی انتہا نہیں ہے۔ بالکل اسی طرح رہنوردان رہے معرفت حق کے لیے، گر قدم اٹھ کے نہ بڑھ جائے یہی ہے تقصیر، رہنوردان رہے معرفت حق کے لیے گر قدم اٹھ کے نہ بڑھ جائے یہی ہے تقصیر۔ بحر زقار محبت کے شناور کے لیے گر نکل جائیں نہ آگے تو یہ موجیں زنجیر، بحر زقار محبت کے شناور کے لیے گر نکل جائیں نہ آگے تو یہ موجیں زنجیر، ما عرفناک تھی آواز جو آگے دیکھا، رب اغفر کہا ماضی نظر آیا جو حقیقت، ماضی کو حقیر جان کر اور مستقبل کو روشن دیکھ کر دو ہی آوازیں بلند ہو سکتی، ایک آواز تو یہ کہ انا فتحنا لک فتحا مبینا، یہ فتح مبین ہے، یہ فتح قریب ہے، ہم دروازوں کو معرفت کے کھول رہے ہیں، ابواب معرفت کو کھول رہے ہیں، آؤ ادھر آؤ، ہر آن آگے بڑھو، ہر آن آگے بڑھو، یا تو انا فتحنا لک فتحا مبینا کی آواز ہے جب مستقبل پہ نظر ہو، جب ماضی کی کوتاہیوں پہ نظر جائے تو واستغفر لذنبک ہے، حالانکہ گناہ نہیں ہوا، گناہ نہیں ہوا، مگر اس کوتاہی کو وہ ذنب سمجھ رہا ہے کہ میں گزشتہ نفس میں کوتاہی میں تھا، اب یہ جو نفس ہے یہ میری ترقی کا نفس ہے، اور یہ وہ مقام ہے کہ جہاں آواز ہے ما عرفنا کا حق کا معرفت، نہیں پہچانا جو حق تجھے پہچاننے کا تھا، ہر آن جس پر نعمتوں کا نزول ہوتا رہتا ہے وہ یعنی گزرے ہوئے نفس کو، گزری ہوئی سانس کو کوتاہی سمجھتا ہے اور بار بار کہتا ہے مالک بخش دے، مالک بخش دے، ورنہ یہ گھرانا بخشش کس بات کی مانگ رہا ہے، آپ نے دیکھا جا آئے تطہیر سند بنے، وہاں بخشش کس بات کی، مغفرت کس بات، جس کے لیے یہ حیرانی ہے یہ پریشانی ہے کہ لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر، دنیا حیران ہے کہ یہ کیا ہے کوتاہی، یہ کیا ہے کوتاہی، ان کو خبر نہیں یہ معصیت نہیں ہے، یہ معصیت نہیں ہے، بلکہ خود رہے معرفت حق کے رہنورد کے لیے اپنی ہر آنے والی منزل کے مقابل میں پچھلی منزل میں کوتاہی نظر آتی ہے، وہ جب پچھلی منزل پر نظر جاتی ہے پکارتا جاتا ہے رب اغفر لی، رب اغفر لی، اور جب آگے نظر جاتی ہے آواز دیتے ہوئے جاتا ہے کہ پروردگار، پروردگار فتح قریب ہو، فتح مبین ہو، ابواب معرفت کھل جاؤں اور مجھ کو، مجھ کو وہ تقرب کمال نصیب ہو، تقرب کمال نصیب ہو،
کہ جہاں میں یہ کہہ سکوں کہ الہی حبلی کمال الانقطاع علی، پروردگار مجھے وہ طاقت عطا کر کہ میں ساری دنیا سے کٹ کر تیرا ہو جاؤں۔ الہی حبلی کمال الانقطاع علیک، وہ انر ابصار قلوبنا بضیاء نظرها علیک، اور پروردگار میرے دل کی آنکھوں کو وہ قوت دے کہ تیرے نور پر نظر جا سکے، میرے دل کی آنکھوں کو وہ قوت دے کہ تیرے نور پر نظر جا سکے۔ حتی تغرق ابصار القلوب حجب النور، میں اتنی نزدیکی چاہتا ہوں کہ دل کی آنکھیں نور کے پردوں کو چاک کرتی جائیں۔ حتی تغرق ابصار القلوب حجب النور وتصل الی معدن الرحمہ، یہاں تک کہ میں متصل ہو جاؤں معدن رحمت سے۔ یہ اس کی دعا ہے جس نے ہم کو شعور دعا دیا۔ یہ آپ کے مولا و آقا نیمہ شعبان میں پڑھا کرتے تھے، الہی حبلی کمال الانقطاع الیک وانی رفتار قلوبنا بزیاء نظر الیک حتی تقرق ابصار القلوب حجب النور، یہاں تک کہ یہ دل کی آنکھیں نور کے حجاب چاک کر اور متصل ہو جاؤں معدن رحمت۔ اور پھر بارگاہ رب العزت میں عرض کر رہے ہیں انہیں نعمتوں کی فراوانی کو دیکھتے ہوئے کہ کس طرح مسلسل نعمتیں نازل ہوتی رہتی ہیں، ہر آن ہر ساعت ہر گھڑی ہر نفس۔ الہی الہی نور ظاہری بطاعت، میرے ظاہر کو نورانی کر تیری اطاعت سے، وہ نور باطنی بمشاہدت اور میرے باطن کو نورانی کر تاکہ تیرا مشاہدہ کو، وہ نور قلبی بمحبت اور میرے دل کو نور دے تاکہ تیری محبت اس میں آ سکے۔ نور ظاہری بطاعت و نور باطنی بمشاہدت، وہ نور قلبی بمحبت، وہ نور سری اور میرے راز سربستہ حیات کو، سوا علی کی زبان کے کسی اور زبان میں یہ جملہ آ ہی نہیں۔ نور سری اور میرے راز سربستہ حیات کو نورانی کر، بے اتصال بے دواؤں میں اتصال حضرت، تاکہ میں تیری بارگاہ سے متصل طور دائمی طور پر متصل رہوں، تاکہ میں تیری بارگاہ سے دائمی طور پر بے دواؤں میں اتصال حضرت، تاکہ تیری بارگاہ سے میں دائمی طور پر متصل رہوں۔ تو بات یہ ہے جب یہ طے پایا کہ اس گھرانے کے علاوہ کوئی اور گھرانہ نہیں ہے جس میں قبول نعمت کی اتنی صلاحیتیں ہوں، اتنی صلاحیتیں ہوں، تو پھر یہ بھی طے کیا جائے کہ یہی وہ گھرانہ ہے کہ جس پر ہر آن ہر آن نعمت کا نزول، ہر آن نعمت کا نزول۔ اور اس لیے ہر آن نعمت کا نزول ہے
کہ ہر آن عبدیت کے کمال پر وہ آگے بڑھتا جا رہا ہے. بظاہر نہیں ہے, بظاہر نہیں ہے, آنکھوں سے نہاں ہے حقیقت محمدیہ. آنکھوں سے نہاں ہے حقیقت محمدیہ, مگر عبدیت کے کمال پر ہر آن عطا ہی عطا ہے, نعمت ہی نعمت ہے. امتحان کے بعد, آزمائش کے بعد یہی طے کیا گیا کہ اب اسی کو سرفراز کرتے جائیں گے, اسی کو عطا کرتے جائیں گے, اتنا عطا کریں گے, اتنا عطا کریں گے کہ یہ بندہ ہم سے راضی ہو جائے. واللہ ولسوف یعطیک ربک فترضا, اتنا عطا کریں گے کہ تو ہم سے راضی ہو جائے. تو قرآن مجید میں ختمی مرتبت کے تعلق سے جہاں جہاں کسی کوتاہی کا ذکر ہے وہ منزل معرفت گزشتہ ہے, اور جہاں جہاں فتح باب کا ذکر ہے وہ آنے والی منزلیں ہیں کہ راستے اس طرح سے کھول رہے ہیں. تو معنی کیا ہے؟ معنی یہ ہے کہ ہر آن ترقی ہے, مگر ایک نبی ہے, ایک نفس نبی ہے. ایک نبی ہے, ایک نفس نبی ہے. نبی کی منزل وہ ہے جہاں اعتراف ہی اعتراف ہے, مار اپنا حق معرفت نہیں پہچانا تجھ کو جو حق پہچان, اور ادھر نفس کو اجازت ہے کہ تم آواز دو. لو کشف الغطاء لما ازددت یقینا, میرے سامنے سے اگر سارے حجاب ہٹا دیے جائیں تو میرا یقین ذرہ برابر آگے نہیں ہوئے. دونوں رخ بتلائے, دونوں رخ بتلائے, ایک منزل طلب, ایک منزل یقین, ایک منزل طلب, ایک منزل یقین. نفس سے نبی کی دو کیفیتیں ہیں, ایک حالت عقل ہے, ایک حالت نفس ہے. عقل ہر آن ترقی کے لیے بے چین, نفس ہر آن حصول مدارج کے بعد اپنے یقین کا اعلان کرتی جائے کہ مجھے یہ یقین حاصل ہے. سلونی سلونی سلونی, مجھ سے پوچھو جو پوچھنا ہو. یہ چند مقامات ہیں. بات یہ ہے کہ جو بھی گفتگو ہو رہی ہے یہ ایک ایسی منزل پر ہے کہ جہاں فقہا, محدثین, علماء, عرفاء, صوفیاء کرام میں مولانا روم, فرید الدین عطار, سنائی, سبھوں نے اس بحث پر بسیط گفتگو کی ہے کہ ترقی پائے ہم کیا ہے انسان کامل کے لیے, ترقی پائے ہم کیا ہے انسان کامل کے لیے. ایک بات, اور وہ عجیب بات یہ ہے کہ معذرت کے ساتھ, معذرت کے ساتھ, اس لیے کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ایک مثال میں نے کبھی دی تھی اور اپنے استدلال کے لیے اس مثال کو پھر پیش کرنا پڑتا ہے تاکہ آپ کے ذہن میں رہے, آپ کے ذہن میں رہے کہ کس منزل پر کون آئے, کس منزل پر کون ہے. دیکھیں, مثال یہ میں نے دی تھی اور آپ کو اور نوجوان طبقے کو یاد رکھنا ہے کہ ہمارے آبا و اجداد کا جب دور تھا تو اس وقت روشنی
کے یہ وسائل نہیں تھے، اس وقت دیے جلتے تھے اور انہی دیوں کی روشنی میں ہمارے آبا و اجداد پڑھتے تھے لکھتے تھے، یعنی اس وقت کی ضرورت کی تکمیل اس دیے سے ہو جاتی تھی، یعنی اس دیے میں اس وقت نقص نہیں تھا، کچھ وقت گزرا کیروسین کا چراغ آئے، کیروسین کا چراغ، اب جب وہ چراغ روشن ہوئے تو دیے ٹمٹما گئے، اب آنکھیں اس تیل کے چراغ کی عادی بنی تو اب پتا چلا کہ اب آنکھوں کے لیے وہ دیا کچھ مفید نہیں ہوگا، آنکھیں دکھیں گی، اس میں اب کمزوری نظر آئی دیے میں، اور راضی ہو گئے کیروسین پر کہ ایسے میں الیکٹرک لائٹ آئی، الیکٹرک لائٹ آئی اور ایک چھوٹا سا بلب آپ کے گھر میں آ گیا، آپ نے پڑھنا شروع کیا اور اگر وہ بلب خاموش ہو جائے تو اب آپ حیران ہیں اور کہتے ہیں بھئی اب روشنی سمجھ میں نہیں آتی، میں تو پڑھ نہیں سکتا ہوں، حالانکہ آپ ہی کے ضرورت کی تکمیل وہ روشنی بھی کر رہی تھی، اس میں نقص نہیں تھا، وہ بھی روشنی تھی، اور ایسے میں آپ نے ایک مرتبہ 100 کینڈل پاور کا چراغ جلایا اور اب نگاہ اس کی عادی ہوئی، اب کوئی چھوٹے پاور کا بلب لگائیں تو آپ کہتے ہیں کہ نہیں میں پڑھ نہیں سکتا ہوں، حالانکہ اس میں کمزوری نہیں تھی، اب نگاہ اس کی عادی ہوئی، اور اس کے بعد ایک مرتبہ 1000 کینڈل پاور کا گولا جلا، اب آپ نے ایک مرتبہ ہر چیز کو دیکھا اور پتا چلا کہ اب تو اندھیرا رہا نہیں، اندھیرا رہا نہیں تو اب آپ دیا کو بھول گئے، چراغوں کو بھول گئے، کیروسین کے چراغ بھول گئے، چھوٹے پاور کے بلب بھول گئے، اور اب آپ کی نگاہ بڑی طاقت کی روشنی پر لگی، ایسے میں صبح ہوئی آفتاب نکلا، تو اب وہ 1000 کینڈل پاور کا گولا بھی زرد ہو گیا، تو اس اعتبار سے کسی نبی میں ہمارے عقیدے میں کمزوری نہیں ہے، ہمارے عقیدے میں کوئی نبی کسی کمزوری کا حامل نہیں ہے، فقط آپ سے یہ بات سرزد ہوئی کہ آپ نے آفتاب کے نکلنے کے بعد چراغوں کو دیکھا، آفتاب رسالت کے بعد آپ نے کبھی چراغ ابراہیم کو دیکھا، کبھی چراغ موسیٰ کو دیکھا، کبھی چراغ نوح کو دیکھا، کبھی چراغ آدم کو دیکھا، تو کہیں ترک اولا نظر آیا، کہیں کوئی غلطی نظر آئی، کہیں کوئی کوتاہی نظر آئی، نہیں، ہر دور میں اس امت کے لیے وہ روشنی کافی تھی، اور جب کبھی میں نے یہ مثال دی ہے، میں نے میر تقی میر کا یہ شعر بھی پڑھا ہے، وہ شعر یہ تھا، وہ آئے بزم میں اتنا تو میر نے دیکھا، وہ آئے بزم میں اتنا تو میر نے دیکھا، پھر اس کے بعد چراغوں میں روشنی نہ رہی، آپ نے دیکھا یہ منزل ارتقاء ہے، منزل ارتقاء ہے، یعنی اب اس وقت چراغ اگر خاموش ہو جائیں اور یا دیا جلا دیے جائیں تو آپ انتہائی بے چینی کا اظہار کریں گے، اس لیے کہ آنکھیں عادی ہو گئی ہیں، کمائل ابن زیاد النقعی نے امیر المومنین سے عرض کیا ہو کہ مولا وما الحقیقہ، حقیقت کیا ہے، حقیقت کیا ہے، ارشاد فرمایا مالک ولی الحقیقہ، تجھ کو حقیقت سے کیا کام،
اولستو صاحب سرت، کیا میں آپ کے راز کا حامل نہیں ہوں؟ کیا میں آپ کے راز کا حامل نہیں ہوں؟ یا تو بلا، ہاں لیکن جب خود جام جھلکتا ہے تو خود بخود تجھ کو فائز پہنچ جاتا ہے، جب جام جھلکتا ہے تو خود بخود فائز تجھ کو پہنچتا ہے. لے سن، الحقیقۃ نور یشرق من صبح الازل یلوہ حیوک للتوحید بآثار. حقیقت ایک نور ہے جو صبح اول میں طالع ہوتا ہے، جس سے توحید کی ہیکلیں جگمگا اٹھتی ہیں، جس سے توحید کی ہیکلیں جگمگا اٹھتی ہیں. اس نے کہا ضد نہیں بیانا، کچھ اور ارشاد فرمائیے. یہ کمائل کا دل ہے، یہ ہم نہیں ہیں. ابھی ہم پہلا جملہ نہیں سمجھ سکے. وہ نور یشرق من صبح الازل یلوہ حیوک للتوحید بآثار. وہ نور ہے جو صبح ازل سے طالع ہوتا ہے، جسے توحید کی ہیکلیں جگمگا اٹھتی ہیں. ذبنی بیانا یا امیر المومنین، مولا کچھ اور اضافہ ہو. ارشاد فرمایا، کشف سبحات الجلال من غیر اشارات فہی الحقیقہ. جلال کے پردوں کا خود بخود ہٹ جانا وہ حقیقت ہے. اور کیا ذبنی بیانا، مولا کچھ اور ارشاد فرمایا. آپ نے ارشاد فرمایا، محو الموہوم مع سہو المعلوم فہی الحقیقہ. موہوم کو معلوم میں فنا کر دے، یہ حقیقت ہے. موہوم کو معلوم میں فنا کر دے، یہ حقیقت ہے. اس نے کہا ضد نہیں بیانا، کچھ اور اضافہ کیجئے. آپ نے ارشاد فرمایا، اس فی الصراط فقط طلعت الشمس، چراغ بجھا دو، آفتاب نکل گیا. چراغ بجھا دو، آفتاب نکل چکا ہو. تو جہاں آفتاب محمدی آئے، جہاں آفتاب حقیقت محمدی آئے، وہاں ظاہر ہے کہ دوسرے چراغوں پر جب کبھی نظر جائے گی تو انسان کے لیے تھوڑی سی حیرانی ہوگی کہ ابراہیم نے یہ کیوں کہا تھا حاجرہ کے لیے، ابراہیم نے یہ کیوں کہا تھا دربار میں، موسیٰ نے یہ کیوں کہا تھا، داؤد نے یہ کیوں کہا تھا، آدم نے یہ کیا کیا تھا. یہ سب آپ کے لیے ہے، اس لیے کہ آپ نے کامل کو دیکھا ہے. آپ نے کمال تمام کو دیکھا ہے، اور ارتقاء کی منزلوں پر آپ ان زینوں کو دیکھ رہے ہیں کہ ہر زینہ اپنے دور میں جو بلندی تھا، میرے لفظ، ہر زینہ اپنے دور میں ایک بلندی تھا. آپ ایک اور زینے پر پہنچے تو اس زینے میں پستی نظر آئی، ایک اور زینے پر پہنچے اس زینے میں پستی نظر آئی، ایک اور زینے پر پہنچے اس زینے میں پستی نظر آئی، یہاں تک کہ جب آپ مقام محمود پر آئے. جب آپ مقام محمود پر آئے تو آپ نے دیکھا کہ یقیناً کہیں کہیں کمزوریاں نظر آتی ہیں. وہ کمزوریاں ہمارے لیے قابل ذکر نہیں ہیں، ان کمزوریوں پر گفتگو ہمارا کام نہیں ہے، ان کمزوریوں پر عقیدہ ہمارا فرض نہیں ہے. ہمارا عقیدہ یہی ہے کہ ہر نبی اپنے دور میں معصوم رہا ہے، ہمارا عقیدہ یہ ہے. اور مقام خاتم پر جو آیا، مقام خاتم پر جو آیا، اس کی عصمت مطلقہ کا یہ حال ہے، اس کی عصمت مطلقہ کا یہ حال ہے، اس کی طہارت کلیہ کا یہ حال ہے کہ وہ ہر آن آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے. اس لیے اگر آپ نے اپنے گزشتہ درود کے موقع پر نبی کو کسی اور مقام پر پایا تھا، تو اب درود بھیج کر کسی اور مقام پر پائے. یہ بحث سمجھنے کے قابل ہے؟ یہ آپ رائے گاہ نہیں کر رہے اپنا وقت. آپ نے کہا پروردگار رحمت نازل کر، رحمت نازل کر، دعا قبول ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ معصوم تو ارشاد فرماتے ہیں، اپنے لیے دعا مانگو
اپنے لیے تو دعا مانگو تو اول و آخر کو ایسے مضبوط کر لو کہ وہ دونوں دعائیں قبول ہو جائیں تاکہ درمیان کی دعا بھی قبول ہو جائے. اس لیے اول و آخر درود بھیجتے ہیں کہ درمیان میں کچھ اپنے لیے دعا کریں. تو اول و آخر قبول ہے, قبول ہے کہ رحمت نازل کر, رحمت نازل کر. تو اس کے معنی یہ بھی اضافہ ہوا نا, ہر آن اضافہ, ہر لحظہ اضافہ. حقیقت محمدیہ اضافے کی منزل پر ہے, اضافے کی منزل پر ہے. ترقی ہی ترقی ہے. وہ غواص دریائے معرفت الہی کے لیے ہر آن ایک نئی موج ہے, ہر آن ایک نیا مجدھار ہے, ہر آن ایک نیا ساحل ہے. اور اس طرح سے یہ ذات گرامی آگے بڑھتی چلی جا رہی ہے, نعمتیں ہی نعمتیں اس کو عطا ہو رہی ہیں. اس لیے کمال رسول کا منکر, کمال رسول کا منکر صحیح معنی میں نعمت الہی کا منکر ہے. یعنی جو کمالات معنوی رسالت کا انکار کر دے, کمالات معنوی رسالت کا انکار کر دے, وہ کفران نعمت میں مبتلا ہے. خاتمہ تقریر نعمتیں تو آپ صبح سے شام تک اپنے ارد گرد پاتے ہیں, مگر سب سے بڑی نعمت وہ ہے کہ جو دل کی گہرائیوں میں جس کو آپ محسوس کریں, اور وہ نعمت محبت ہے, نعمت معرفت ہے, نعمت ولایت ہے, نعمت رغبت الی الحق ہے, نعمت میلان ہے کہ جو دین کی طرف ہے. اور اگر یہ ہے تو پھر یقیناً آپ کے لیے بھی ترقی ممکن ہے, بشرطے کہ کوئی دامن سے لپٹ کے جائے. دامن سے کوئی لپٹ کے جائے تو ترقی ممکن. السلام علیک یا ابا عبداللہ وعلی الارواح التی حلت بفنائے, مولا تجھ پر سلام اور ان روحوں پر سلام جو تیرے آستانے پر تحلیل ہو گئی تھی. تو وہ روحیں لپٹی ہوئی ہیں روحیں. اگر ترقی اس ذات گرامی کے لیے ہے تو ان روحوں کے لیے بھی, جن کے لیے ہم کہتے ہیں سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار, ہمارا سلام تم پر ہو, کیا اچھا انجام ہے تمہارا. تو یہ انجام جہاں آغاز سے بہتر ہو, جہاں انجام آغاز سے بہتر ہو وہاں بڑی نعمت یہی ہے. اختتام تقریر, بڑی نعمت یہی ہے کہ کسی ایسے کے دامن سے لپٹو جہاں جمود نہیں. کسی ایسے کے دامن سے لپٹ کے چلو جو ہر آن بڑھتا جا رہا ہے, تاکہ تم بھی ہر آن اسی کے ساتھ آگے بڑھ سکو. والذین معہ, والذین آمنوا معہ, اور وہ صاحبان ایمان اس کے ساتھ ہوں, اس کے ساتھ ہوں گے. نورہم یسعا بین ایدیہم و بایمانہم, ان کا نور کبھی داہنے جانب اور کبھی ان کے سامنے دوڑتا ہوا ہوگا. اور آپ یہ کہتے ہوں گے ربنا اتمم لنا نورنا, پروردگار ہمارے نور کو اور درجہ تمام عطا کر, اور درجہ تمام عطا کر. تو اس لیے وہ ذکر فضیلت ہو کہ وہ ذکر مصیبت, دونوں منزلیں ہمارے لیے یہی ہیں کہ ہم ہر آن ان کی ترقی کو دیکھ رہے ہیں, ان کی ترقی کو دیکھ رہے ہیں. ظاہر ہے کہ ایک تازہ وارد اجنبی محفلوں سے ناآشنا ممکن ہے کہ ان مقامات کو نہ سمجھ سکے,
مگر یہ ہے کہ جن کی نگاہیں اس معرفت کی ذو سے روشن ہیں ان کو معلوم ہے کہ یہ نعمت محبت ہی یہ تقاضا کرتی ہے کہ ان کا ہر طرح سے ذکر ہو، ہر طرح سے ذکر، اس لیے کہ اس ذکر میں کچھ اپنا ہی بھلا ہے، کچھ اپنا ہی بھلا ہے، یہ نہیں کہ بھئی ہم تو رو چکے، ہم تو رو چکے، جو ہونا تھا وہ ہو چکا، جو لکھا جانا تھا وہ لکھا جا چکا، مقدر میں جو تھا وہ مل چکا، اور انتہائی صفائی کے ساتھ، بھئی اب کیا ہے، اب یہ ہے کہ ایک مرتبہ ہم نے درود بھیجا ثواب ملا، دوسری مرتبہ درود بھیجا ثواب ملا، تو آخر کتنا ثواب؟ حضرت سید الساجدین کی خدمت میں ایک شخص نے آ کہا کہ فرزند رسول، عموماً میں چلتے پھرتے سبحان اللہ سبحان اللہ کہتے جاتا ہوں، اور کبھی لا الہ الا اللہ بھی کہتا ہوں، امام زین العابدین ارشاد فرمایا جیسے سبحان اللہ زبان سے نکلا جنت میں ایک شجر ملتا ہے، جنت میں ایک شجر، کا فرزند رسول میرے پاس تو ہزاروں شجر ہوں گے، میرے پاس تو ہزاروں شجر ہوں گے، ارشاد فرمایا بہت سے جل گئے بھی ہوں گے، بہت سے جل بھی گئے ہوں گے، کا فرزند رسول یہ جنت میں شجر جل جاتے ہیں، کہاں؟ اس طرح سے کہ قرآن مجید میں ارشاد ہوا، سورہ محمد، سورہ محمد کی آیت پڑھی سید الساجدین صلوات اللہ وسلم علیہ نے کہ اطیع اللہ والرسول ولا تبتلوا اعمالکم، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، اپنے اعمال کو باطل نہ کرو، آنے والی سانس میں اگر اطاعت نہ ہو سکی گزشتہ عمل باطل، آنے والے نفس پر اگر اطاعت رسول نہ ہو سکی گزشتہ جو کچھ کیا سب ختم ہو چکا، ولا تبتلوا اعمالکم، اپنے اعمال کو باطل نہ کرو، آپ نے ارشاد فرمایا ناز کرتا ہے اس بات پہ کہ اتنی مرتبہ سبحان اللہ کہا، اطاعت بھی کی رسول کی، اطاعت بھی کی رسول کی، تو اطاعت رسول کے سورہ محمد کی آیت ہے، سورہ محمد کلام مجید کا 47 سورہ ہے، اور اس طرح سے ارشاد فرماتے ہیں استدلال میں کہ اپنے عمل کو باطل نہ کرو، تقریر ختم ہوئی، قرآن مجید میں شروع سے آخر تک 87 مقام پر نعمت کا تذکرہ ہے، 87 مقام پر نعمت کا تذکرہ ہے، اور ہر مقام پر ایک عجیب طرح سے، ایک عجیب طرح سے نعمت پر گفتگو ہے، اور ظاہر ہے جب انسان کی گفتگو آئی تو جب انسان سے متعلق کیا نعمت کو تو ارشاد ہوا اذا انعمنا، جب ہم نے اس انسان پہ اپنی نعمتوں کو نازل کیا، اعرض ونا بجانب ہی، اکڑ گیا، پھول گیا، مغرور ہو گیا، جب ہم نے انسان پر نعمتیں نازل کی تو مغرور ہو گیا، وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ، اور جب ہم نے نعمتوں کو روک لیا، کانا یوسا، نا امید ہو گیا، نا امید ہو گیا، یہ فطرت انسان ہے، نعمتوں پر یاد نہیں کرتا، نعمتوں پر یاد نہیں کرتا، اور نعمتوں کے گزرنے کے بعد زوال نعمت کا ذکر کرتا ہے کہ ہائے یہ نعمت چھن گئی، ہائے یہ دولت چھن گئی، اور کبھی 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 اسی انسان کے پاس نعمت کا تصور بدل جاتا ہے، نعمت کا تصور بدل جاتا ہے، سورہ منافقون، عموماً وہ حضرات جو
جمعہ کی نماز میں شرکت کرتے ہیں انہوں نے اس سورہ کو سنا بھی ہوگا، یہ آیتیں یاد بھی ہوں، کہ منافق یہ کہتے ہیں، منافق یہ کہتے ہیں کہ جب ہم مدینے جائیں گے تو ہمارے عزیز وہاں کے ذلیلوں کو باہر نکال دیں گے، ہمارے عزیز عزت مند وہاں کے ذلیلوں کو باہر نکال دیں گے. اور اس کے بعد کس کو کہہ رہا ہے عزیز اور کس کو کہہ رہا ہے ذلیل؟ وللہ العزت ولرسولہ وللمومنین، عزت اللہ کے لیے ہے، رسول کے لیے ہے، صاحبان ایمان کے لیے ہے، لیکن منافق یقیناً اس پر ایمان نہیں رکھتا، منافق اس کو نہیں جان سکتا کہ عزت کا تصور کیا ہے، عزت کا تصور کیا ہے. تو جھوٹی نعمتیں ہیں جن کو میسر ہیں، اور دروازہ نعمتیں جن کو میسر ہیں وہ اس کو عزت سمجھتے ہیں. اور اس لیے آج غرہ ظفر کو پہلی مرتبہ اسلامی سلطنت کے ایک تاجدار کی زبان پر یہ آیت جاری ہوئی، تو عز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر، جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے ذلت دیتا ہے، اور اس کے ہاتھوں میں خیر ہی خیر ہے. اس وقت کہا جب سر حسین آئے، عزت کا یہ جھوٹا تصور. بحث پوری طور پر سمجھ لیجئے، وللہ العزت ولرسولہ وللمومنین، اللہ کے لیے عزت ہے، رسول کے لیے عزت ہے، مومنین کے لیے عزت ہے. آیت میں یہ ہے جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے ذلیل کرتا ہے. اس کے معنی یہ تھوڑے ہیں کہ رسول کو عزت دے کے چھین لے گا، مومن کو عزت دے کے چھین لے گا. دیکھیں عزت کے تصور میں غلطی ہے، وہاں گفتگو یہ ہو رہی ہے تم جس کو عزت سمجھ رہے ہو وہ جب چاہے جب ہاتھ سے نکل جائے گی. یہ عزت یہ وہ ہے کہ جس کو عزت تکوینی کہتے ہیں، کہ تم کو دو روزہ اقتدار ملا، ہمیشہ یہ بدلتا رہتا ہے، چند ہاتھوں سے چند ہاتھوں تک منتقل ہوتا رہتا ہے. اس لیے اس اعتبار سے تو صحیح ہے، مگر عزت خدا کے لیے، رسول کے لیے ہے، صاحبان ایمان کے لیے. تو صاحبان ایمان کو عزت دے تو کیا چھین لے گا؟ ان کے لیے دنیا میں بھی عزت ہے، آخرت میں بھی عزت ہے، ان کے لیے یہاں بھی عزت ہے، وہاں بھی عزت ہے. تو اس طرح اگر شاہی کو کوئی نعمت جانے، ملوکیت کو اگر کوئی نعمت جانے، اور یہ سمجھے کہ جس کو ملوکیت نہ مل سکی وہ رسوا ہو گیا، تو غلطی ہے، غلطی ہے. اور قرآن مجید نے اس کا فیصلہ کر دیا، اور اس فیصلے کو سنایا ثانیہ زہرا نے. میری گفتگو ختم ہوئی، میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے بڑی توجہ سے اس تقریر کو سنا، ہم نے کئی مقامات طے کیے. آج سفر کی پہلی غرہ سفر، اور سارے علماء نے لکھا، محدث کاشانی نے لکھا، سید نے لکھا، کفعمی نے لکھا، صاحب نفس المحموم نے لکھا کہ غرہ سفر داخلہ دربار، سر حسین آیا، سر حسین دربار میں آیا. تفصیل مجھے دینی ہے، تفصیل نظر ہے آپ کی. کل یہاں تک گفتگو ہوئی تھی کہ قافلہ سواد شام میں پہنچ چکا، اور اس کے بعد یہ طے ہوا کہ اب حاکم کی منظوری چاہیے کہ ایک مرتبہ سفر کی پہلی تاریخ کی صبح
حکم ملا لاؤ قیدیوں کو، قیدیوں کو لاؤ، قافلہ چلا. تو اس قافلے کی شان یہ ہے کہ پہلی مرتبہ علماء مقاتل نے تفصیل سے لکھا کہ اب جو اس قافلے کو منظم کیا گیا تو اس طرح سے کہ سب سے آگے آگے عباس کا سر، یعنی علمبردار کا سر. اور لوگ پوچھتے جا رہے تھے کہ یہ کون ہے، یہ کون ہے؟ اور جو حامل تھا اس نیزے کا وہ پکار کے کہتا جا رہا تھا کہ اس لشکر کا یہ علم بردار. اس علم کے پیچھے پیچھے پاپی آدھا عابد بیمار تھا. عابد بیمار کے ساتھ ساتھ ناکوں کی قطاریں تھیں، ثانیہ زہرا جس ناقے پر تشریف فرما تھی اس کے بالکل متصل بھائی کا سر. سہل ساعدی بیان کرتا ہے کہ میں مجمع کو چیرتا ہوا شہزادی کی خدمت میں آیا، میں نے سلام کیا اور کہا شہزادی میں غلام ہوں، ادنا غلام، میں نے آپ کے جد کی زیارت کی ہے، شہزادی کوئی خواہش تو نہیں ہے؟ فرمایا ہاں ہاں، اگر تو کچھ کر سکتا ہے تو ہماری یہ خواہش، وہ یہ ہے کہ یہ جو حامل ہے اس سر کا جو نیزے پہ اٹھائے ہوئے ہے، اس سے کہہ دے کہ بھائی کے سر کو لے کے آگے بڑھ جائے تاکہ یہ جمعیت مجھے نہ دیکھے. پہلے ساعدی نے 400 دینار اس کو حامل سر کو دیے اور کہا آگے بڑھ جا، وہ آگے بڑھ گیا. اور اس طرح یہ قافلہ جب شام کے مرکزی بازار میں پہنچا تو اتنا مجمع تھا کہ اب یہ قافلہ آگے نہ بڑھ سکتا. اور ادھر سے حاکم کی طلبی پہ طلبی لاؤ قیدیوں کو، اور یہاں سے جواب کے راستہ نہیں ملتا. اللہ رے انقلاب زمانہ، ایسے موقع پر جہاں رکا کے قافلہ اس کو باب الساعات کہتے ہیں کہ 3 ساعت تک اہل بیت کھڑے رہے، اور اس کے بعد ایک دوسرے راستے سے اہل بیت کو دربار کے دروازے تک پہنچایا گیا. صرف ایک جملہ عابد بیمار کہتے ہیں کہ ہم کو باندھ لیا گیا، ہم کو باندھ لیا گیا، کسی کی کلائی، کسی کا گلا، کسی کا بازو. اور اس طرح میں نے اس دن میری پھوپھی کا جلال دیکھا. ایک ایک سے کہتی جاتی تھی گھبرانا نہیں، ڈرنا نہیں، پریشان نہیں، میں ذات ہوں، میں ذات ہوں، ام فروا چلو، ام لیلہ چلو، ام رباب چلو، ام کلثوم چلو، میں تھا. اور یہاں حاکم نے یہ انتظام کیا تھا کہ دروازے 7 مقرر کیے تھے، ایک ایک دروازے میں 500 کی فوج تھی تاکہ قیدیوں کو اپنا جلال دکھلائے. جیسے جیسے دروازے سے بیوی گزرتی، دربار کا دروازہ جیسے جیسے قریب آتا، شہزادی کی بے چینی بڑھتی اور ایک مقام پہ پہنچ گئی. جب 7واں دروازہ قریب آیا، میری شہزادی کمر پکڑ کے بیٹھ گئی. عابد بیمار نے ہاتھوں کو جوڑ کے کہا، پھوپھی اماں کیا بات ہے، چلیں گی نہیں؟ کہا بیٹا چلوں گی، مگر 21ویں رمضان کو جب بابا دنیا سے جا رہے تھے تو مجھے نزدیک بلا کے کہا تھا، زینب جب دربار میں جانا ہو تو مجھے پکار لینا. میں
مجھے آپ معاف کریں, یہ پرسے کی مجلس ہے, یہ پرسے کی مجلس ہے میرے نزدیک, یہ روزے عاشور سے کم نہیں, آمد آمد حرم شاہ کی دربار میں ہے. آواز دی, عجب نہیں کہ مدد آئی ہو. علی نے کہا او بیٹی چلو ہم ساتھ ہیں. نبی زادیاں آئیں, نبی زادیاں آئیں. زہر ابن قیس نے سر کو پیش کیا, یزید نے سر کو دیکھا اور کہا لیت اشیاقی بے بدن شہدو, بدر میں مارے جانے والے میرے بزرگ زندہ ہوتے تو دیکھتے کہ میں نے کیسا بدلہ لیا. اس کے بعد ایک مرتبہ کہا من ہا دہی من ہا دہی من ہا دہی, یہ کون ہے یہ کون ہے یہ کون. زہر ابن قیس نے ایک ایک بیوی کا اور ایک ایک قیدی کا نام لیا, اور اس کے بعد عابد بیمار کی طرف دیکھا اور کہا یہ کون ہے. کہا یہ علی ہے. کہا تم نے کہا تھا علی تو قتل ہو گئے. کہا وہ میرا بھائی تھا, وہ بھی علی تھا, وہ بھی علی. بے اختیار یزید کی زبان سے نکلا کہ ابن مرجانہ نے قتل کیا حسین کو. عابد بیمار کی زبان سے نکلا خدا لعنت کرے اس پر جس نے حسین کو قتل کیا. اب قیدیوں کا جلال دیکھو, یزید بگڑ گیا. کہا تم لعنت کرتے ہو. کہا ہاں رحمت الہی سے وہ دور ہے جو میرے باپ کا قاتل ہے. یزید نے کہا تم کو اس کی فکر نہیں کہ تم کو قتل کر دیا جائے گا. ایک مرتبہ سیدانیوں میں سے کسی بیوی کا ہاتھ آگے بڑھا اور عابد بیمار کو پیچھے ہٹایا اور کہا یزید تیری مجال ہے جو میرے بیٹے سے یہ باتیں کرے. ایک مرتبہ کنیزوں کے حلقے میں گئے جو شہزادی آئیں تو اس نے کہا من ہا دہل متکبرہ, یہ مغرور عورت کون ہے. تو لوگوں نے کہا امیر یہی تو ہے علی کی بیٹی, یہی تو ہے محمد کی نوازی, یہی تو ہے. اور اس کے بعد بے اختیار یزید نے کہا تو عز من تشاء تذل من تشاء بیدک الخیر. شہزادی زینب نے سورہ روم کی آیت پڑھی اور کہا ثم کان عاقبت الذین اساؤوا السوء ان کذبوا بآیات اللہ وکانوا بها یستهزئون. بدترین انجام ہے یزید اس کا جو اللہ کی آیتوں کو جھٹلائے اور اللہ کی آیتوں کا مذاق اڑائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی جدی سید المرسلین. تعریف اللہ کے لیے ہے اور درود و سلام میرے جد پر جو مرسلین کا سید. اذننت یا یزید حین اخذت علینا اقطار الارض وافاق السماء. کیا تو اس بات پر اب یہ گمان کرنے لگا کہ ہم کو در بدر پھرا کر, ہم کو شہر بشہر پھرا کر تو یہ سمجھتا ہے کہ ان علیک من اللہ لطفا و امتنانا و علینا من اللہ حوانا, کہ اللہ ہم سے ناراض ہو گیا اور اللہ تجھ سے خوش ہو گیا. نہیں نہیں, یہ تیرا گمان باطل ہے, یہ تیرا گمان فاسد ہے. اللہ نے ہم کو امتحان میں کامیاب کیا, اللہ نے ہم کو صبر کی منزل پر فائز کیا. یزید یزید تو یہ سمجھ رہا ہے کہ ہم در بدر پھر کے رسوا ہو گئے. نہیں, ہماری قدر اور بڑھ گئی. اور ہاں بھائی بہت سنیے, عجیب منظر ہے. کیفا یرتجا, کیفا یرتجا مراقبتا من ابن لفظ فوق اب بعد القیا و نبتت لحمہ من دماء سعدا. میں اور کیا توقع کر سکتی ہوں اس کی اولاد سے جس کی دادی نے میرے بزرگوں کا کلیجہ کمایا.
किस जलाल का जुमला है, किस जलाल का जुमला है। बादशाह वक्त के सामने गुफ्तगू हो रही, मैं और क्या तवक्को कर सकती हूँ। तुमने हमारा कलेजा चबाया, तुमसे यही तवक्को। और हाँ सुन ले, अब मैं बतलाती हूँ। इन्ना अय्यामो का इल्ला अददू व जम्हो का इल्ला बनदू बदादू व रायो का इल्ला फनदू। अब तेरे दिन गिनती के रह गए, अब तेरी राय में फुतूर आ चुका, अब तेरा मजमा यह बिखरने वाला है, यह मजमा परेशान होने वाला है। और यह जान ले, ये जान ले कि यह जो मोहलत तुझे मिली है, जिसको तू नेमत समझ रहा है, यह मोहलत है। और इसीलिए कुरान में इरशाद हुआ और यह कह के आले इमरान से आयत पढ़ी, ला यहसबन्नल लजीन कफरू अन्नमा नुमली लहुम खैरुन लिअन्फुसहिम इन्नमा नुमली लहुम लियज़दादू इस्मा व लहुम अज़ाबुम मुहीन। काफिर ये गुमान न करें कि हम उनको जो मोहलत दे रहे हैं तो उनकी बातें हमको पसंद न आई। नहीं, मोहलत इसलिए दी है कि वो गुनाह पे गुनाह करते जाएं और हम अजाब पर अजाब ज्यादा तेज पर करते जाएं। और खुदबा इस शान से आगे बढ़ रहा था कि इरशाद फरमाया अल अजाब सुम्मा अल अजाब मिन قتل نجباء الشرفاء بيد الشياطين الطلقاء। कितना अजब का मकाम है, कितना अजब का मकाम है कि सादात और इस घराने के बुजुर्ग उनके हाथों से कत्ल हो जो आजाद कर दे रसूल की औलाद। उसके बाद जाहिर है दरबार में कौन कौन थे, 700 कुर्सी नशीन थे, नसारा के आलिम मौजूद थे, यहूदियों के उलमा मौजूद थे, सुफराए रूम दूर मुकामा से दीगर मौजूद थे। ऐसे मौके पर शहजादी का खुतबा था कि ऐसा मालूम हो रहा था कि खतीब मिंबर सलूनी कूफे के मिंबर का खुतबा दे रहा। उसके बाद वे अख्तियार इरशाद फरमाया, यजीद यह गुमान न कर के जो मोहलत दी गई है वो इसलिए है कि तेरी नेकियां पसंद आई। नहीं, मोहलत दी गई इसलिए कि तू गुनाह करे और अजाब ज्यादा, अजाब ज्यादा। और हाँ, ये जो कह रहा है कि मेरे बुजुर्ग जो बदर में मारे गए अगर जिंदा होते तो वो देखते, तो ये तो आज मुसलमान की हैसियत से कह रहा है, कलिमा गो की हैसियत से कह रहा है, नबी का कलिमा पढ़ने वाले की हैसियत से कह रहा है। अच्छा अच्छा यजीद, अब तू मुझे डरा नहीं सकता, अब तू मुझे डरा नहीं सकता। तू समझता है कि ज़ैनब डर जाएगी भाई के सर पे छड़ी देख के? शहजादी के खुतबे को मुंतशिर करने के लिए उसने बेअदबी शुरू की तो शहजादी ने कहा तू डराता है मुझे। और उसके बाद एक मरतबा सूरह कहफ से आयत पढ़ी, सूरह मरियम से आयत पढ़ी, सूरह मायदा से आयत पढ़ी, आयत पर आयत कलामे मजीद की शहजादी की जबान पर थी। इरशाद फरमाया बेसालिस जालिमीन बदला, बदतरीन अंजाम जालिमों को मिलने वाला। ये दुनिया जान लेगी कि अय्युकुम शर्रुम मकानन व अज़अफ़ु जुंदा, तुम्हारे लिए बदतरीन मकाम कहाँ है और तुम्हारा लश्कर कितना कमजोर है। अभी तुमको पता चल जाएगा। अमिनल आदल यबना तुलका, हुकूमत के तख्त पर बैठने का दावा करते हुए आए आजाद कर दे रसूल की औलाद, ये तेरा आदल है? तकदीरों का हराइरत व इमात व सूकत, तेरी बेटियां और तेरी कनीने पर्दे में बैठे, वो बना दो रसूल अल्लाह ही समाया और नबी जातियां तेरे सामने बेपदक। दो चार जुमले अमीनल आदल अपना तुलका, देखिए ये मोहम्मद की नवासी ही कह सकती थी। मक्का फतह हुआ था तो रसूल ने खुतबा दिया था, ज़ैनब ने शाम को फतह करके खुतबा दिया। मक्के के खुतबे में रसूल ने कहा था
تسریب علیکم الیوم فذهبوا انتم الطلقاء. جاؤ آج تم کو ڈرنے کی ضرورت نہیں, رسول نے تم کو آزاد کر دیا ہے. اور شام کی فتح کے بعد ثانیہ زہرا نے خطبہ دیا اور کہا امین العدل ابن الطلقاء, اے آزاد کر دے رسول کی اولاد, یا تیرا عدل ہے. خطبے کو تمام کیا آل عمران کی اس مشہور آیت پر کہ جہاں پھر نعمت کا ذکر, جہاں پھر نعمت کا ذکر ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ ان الناس فجمعوا لکم فخشوہم فزادہم ایمانا, لوگ تمہارے دشمن